मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो यार इसका मतलब ये है, मुझे एक दफ़ा बयान में जाना था, किसी इदारे ने बुलाया था बयान में, उन्होंने गाड़ी भेजी, वो मदरसा था, उन्होंने गाड़ी भेजी, वो थी कोरोला। मुझे उसने बिठाया कि चलें जी आपको बयान में लेके जा रहा हूँ, 5-6 साल पुराना हुआ, मैं जा रहा हूँ, गाड़ी में बैठा हुआ वो ज़बरदस्त। तो मुझे ख्याल हुआ यार तुम लंबे रास्ते से लेके जा रहे हो, यू टर्न ले लो। उसने वहीं घुमा के फुटपाथ पे चढ़ा दी धाड़ करके और यू टर्न लिया। मैंने कहा यार ये गाड़ी तुम्हारी ज़ाती है? कहते हैं नहीं मदरसे की है। मैंने कहा बेहतरीन। मैंने कहा अपनी गाड़ी होती कभी भी ये सलूक ना करते उसके साथ, इस तरह से फुटपाथ पे, एक तो वैसे ही इलीगल है ये कि धाड़ करके गाड़ी चढ़ा दी यार। मैंने कहा मैं मदरसे वालों को बताऊंगा कि ये वाट लगाई हुई है, लेकिन मदरसे वाला भी बहुत नेक होगा तो इस पे नोटिस लेगा, वरना वो कहेगा मेरी कौन सी है, चंदे की गाड़ी है भाई। एक का तो मैंने खुद अपनी आंखों से, उसके पास 0 मीटर 125 थी, हमारे दोस्त के पास। मेरा ख्याल है 6 साल से उसने ऐसा रखा हुआ था कि लगता नहीं था कि ये सेकंड हैंड है। उसने वो गाड़ी किसी इदारे को बेच दी। 1 हफ्ते बाद मैंने वो बाइक देखी, ऐसा लग रहा था मोटरसाइकिल नहीं है, कबाड़ वाले से चंद पुर्जे लेके चिपका दिए इन्होंने। मैंने उस इदारे वालों को कहा, मैंने कहा यार ये अमानतों में यहाँ, ये तो आपने चंदे के पैसों से लिए है ना, इदारे के लिए, इदारे को काम होगा, जरूरत पड़ती है तो ठीक है, चंदे के पैसे से लिए, इदारे के लिए, अपनी जात के लिए नहीं। लेकिन अपनी बाइक का भी आप लोग यही हाल करते हो। अपनी बाइकें भी घरों में ऐसे रखी हुई हैं, 1 हफ्ते में ऐसा लग रहा है कबाड़ खाने से लेकर आए हो। ये हर जगह। गवर्नमेंट मुलाजिमीन को देख लो, दफ्तरों का क्या हाल। गवर्नमेंट के किसी दफ्तर में जाओ, इन्हीं साहब के प्राइवेट दफ्तर में जाओगे, एसी लगा हुआ होगा, हर तरफ पोछा सफाई सुथराई, नीट क्लीन, सब ऐसे तमीज से। लेकिन यही जब गवर्नमेंट इसके हवाले कोई दफ्तर करती है, कागज इधर पड़े हुए हैं, पान की पीकें, थुकनियां, क्या बेड़ा गर्क। मेरे भाई एक दफा किसी इदारे से ना, नेवी के किसी इदारे से एक पेंसिल उठा के घर ले आए, मुझे उन्होंने खुद वाकया सुनाया। मेरे वालिद साहब ने कहा ये पेंसिल तुम्हारी जाती है? उन्होंने कहा नहीं, दफ्तर में किसी काम की नहीं थी इसलिए उठा के ले आया। वालिद साहब ने कहा किसी काम की नहीं थी तो पड़े रहने देते उसको, है भाई? नहीं थी ना किसी काम की तो पड़े रहने देते भाई, तुम क्यों? हम लोग, पता है आपको, आप यकीन नहीं करोगे, ऐसी बातें भी होती हैं। मदरसे में जब हम दारुल इफ्ता वल इरशाद पढ़ा करते थे तो माचिस की तीली से मैं खिलाल नहीं करता था, मदरसे की माचिस की तीली से। समझ में नहीं आ रही बात? क्योंकि भाई मदरसे में लोगों ने चंदा दिया है और माचिस भी खरीदी गई है चंदे के पैसों से। ये टूथपिक के लिए नहीं बल्कि चूल्हा जलाने के लिए, ताकि तलबा का खाना पके। तो मैं खिलाल नहीं करता था, मुझे डर लगता था, क्योंकि हमारे हजरत ने इतना डराया हुआ था, वक़फ़ के अम्वाल हैं। फिर मैंने हजरत से पूछा तो हजरत ने फरमाया इन छोटे मोटे कामों के लिए इस्तेमाल हो सकता है। तो अगर कोई, ऐसा नहीं कि निकाल के सारे दांतों में बेड़ा गर्क कर दो, कहीं कोई तीली पड़ी हुई है तो कोई इसमें कोई हरज नहीं है, वरना हम ये नहीं इस्तेमाल करते थे। तो आज देख लो आप, मदरसे के अम्बाल हों, स्कूल कॉलेजेस की चीज़ें हों, गवर्नमेंट के इस इदारों का हाल तो देखो आप। इसमें गवर्नमेंट वाले सबसे माशाल्लाह इन खयानतों में आ गए हैं। कहते हैं गवर्नमेंट का माल है। भाई गवर्नमेंट का माल नहीं होता, अवाम का माल होता है। शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, इमरान खान और ये सारे गवर्नमेंट के जो लोग हैं, ये अपनी जेब से थोड़ी लेकर आ रहे होते हैं, ये तो आवाम के टैक्स के पैसों से या आवाम के पैसों से ये सब कुछ, ये सारी अवामी अमलाक हैं। आप ट्रेनों में सफर कर रहे हो, फट्टा निकाल के घर ले गए ठीक है, गवर्नमेंट का माल है। ये ज्यादा बड़ा जुर्म है। ये गवर्नमेंट का होता तो मैं भी खाता आपके साथ। गवर्नमेंट का कोई माल नहीं होता। ये किसका माल है भाई? पब्लिक का है। तो किस किस को क़यामत के दिन हिसाब दोगे? तो शख्सी मिल्कियत में तो इंसान उससे माफी मांग सकता है, हुकूमती माल जब खाएगा तो किस किस से माफ़ी मांगेगा। इसलिए हमारे हजरत ने हमें समझाया हुआ था कि कभी अगर जल्दी हो, ट्रेन में टिकट करना हो, ट्रेन में सफ़र करना हो, टिकट ना ले सको तो फिर क्या करो? हमने कहा हजरत फिर वो टिकट चेकर पैसे लेता है। फरमाया उसको नहीं दो पैसे, आप क्या करो, उतरने के बाद टिकट खरीद के फाड़ के फेंक दो, ताकि जितना सफ़र आपने ट्रेन में किया है वो पैसे गवर्नमेंट के खाते में चले जाएं। क्योंकि ये गवर्नमेंट के नहीं है, ये किसके हैं? बोलो, अवाम के। लेकिन अब मैं एक दूसरा पैकेज पब्लिक के लिए लेकर आया हूं कि बजाय गवर्नमेंट के खाते में डालने के किसी गरीब को खिला दो। क्योंकि गवर्नमेंट के खाते में डालोगे 50% चांस है कि गवर्नमेंट उसको अवाम पे इस्तेमाल करेगी, 50% है कि करप्शन में ज़ाया हो जाए। हो सकता है, मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रहा किसी के ऊपर, लेकिन
وہ غریب پہ خرچ کرنے میں 100% کس پہ خرچ ہو جائے گا؟ غریب پہ. تو بغیر ٹکٹ سفر جائز نہیں ہے, ٹکٹ لے کے کرو. لیکن اگر کبھی ایسا ہو گیا کہ آپ کے ذمے گورنمنٹ کو کچھ دینا ہے تو پھر بہتر یہ ہے کہ ڈائریکٹ کس کو پکڑا دو, صدقہ کر دو, کسی غریب فقیر کو کھلا دو آپ. کیونکہ گورنمنٹ کے کھاتے میں جیسے زکوٰۃ اصل میں تو حکومت لے سکتی ہے لوگوں سے, حکومت لے کے لوگوں میں بانٹے, لیکن ہم کہتے ہیں بھائی یکم رمضان سے پہلے بینک سے اپنے پیسے نکال لو, زکوٰۃ گورنمنٹ کو مت دو. گورنمنٹ کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, صحیح جگہ خرچ کرے گی یا کھا جائے گی. تو اس میں بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, تو خود ہی نکال کے, حضرت عمر کا دور الگ تھا, اس میں گورنمنٹ کو لوگ دیتے تھے, صحیح جگہ استعمال ہوتی تھی. اب نہیں ہے وہ دور, گورنمنٹ کو دو گے پتہ نہیں کہاں جائے گی. تو بہتر یہ ہے کہ اپنے پیسے نکالو اور کہاں خرچ کرو, خود غریبوں میں ڈیوائڈ کر دو, وہ یقین ہوگا آپ کو. تو یہ امانتوں میں خیانت ہے. انشاءاللہ آگے پھر وعہدہم راعون, اللہ نے ایگریمنٹ کی پابندیوں کا بھی حکم دیا. تو اللہ ہم سب کو امانتوں میں خیانت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آج کے بیان کا خلاصہ 2 لفظوں میں بیان کر دوں میں. خلاصہ ان آیت کا یہ ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو ایسا بنایا ہے لوگ اندھا اعتماد کریں. لوگ کیا کریں؟ اپنے راز آپ کے سامنے رکھ سکیں کہ یار یہ راز فاش نہیں کرے گا, اس سے دل کی بات کہہ لو. اپنی برائیاں اپنی وہ آپ کے سامنے کر سکیں, ان کو پتا ہو کہ یار میں اپنی برائی اس کے سامنے بیان کروں گا تو یہ میرا عیب چھپائے گا. مجھے یاد ہے ایک پیر و مرشد کے سامنے کسی نوجوان نے بتایا کہ مجھے کوئی غلط کام کی عادت پڑ گئی ہے تو میری اصلاح کریں. اس پیر نے کسی اور کو بتایا کہ یہ مجھے یہ کہہ رہا تھا. میں نے کہا یہ پیر ہے جاہل کا. دیکھو وہ آپ پہ اعتماد کر کے اپنی برائی بیان کر رہے ہیں تاکہ آپ اس کی اصلاح کریں, اور آپ جا کے کسی اور کو بتا رہے ہیں. تو یہ تو بہت غلط ہو گیا نا. وہ پیر نہیں ہے, پھر وہ جاہل ہے. تو آپ نے اپنے آپ کو ایسا بنانے, میں نے بھی آپ نے بھی, کہ لوگ ہم پہ اندھا اعتماد کریں. بھائی جو اس کے پیسے ہیں, جو ہمارے پیسے ہیں وہ ہمارے ہی ہیں, وہ اس کے لاکر میں رکھوائیں گے تو اس کی نظریں خراب. بہنیں بتا دیتی ہیں بھائی کو میرے پاس اتنے پیسے ہیں, گئے. بھائی پتہ ہے بہن سے کیسے, ایک خاتون نے مجھے کہا میں اپنے بردر کو بتانا چاہتی ہوں میرے پاس 1 کروڑ روپے آئے ہیں, فلاں جگہ سے آئے ہیں, تو میں بتا دو. پھر یہ نہیں کہنا کہ وہ گئے کہاں. کہہ رہی نہیں میرے بردر تو, میرے بھائی تو بہت نیک ہیں, تبلیغ میں بھی وقت لگاتے ہیں, اور جو ہے وہ تو بہت نیک ہیں. میں نے کہا جو تبلیغ میں وقت لگاتا ہے نیک ہوتا ہے, اس کا چوری کا طریقہ الگ ہوتا ہے. جو ڈاکو ہو اس کا چوری کا طریقہ الگ, چور کا چوری کا طریقہ الگ. چور تو ہے لاکر سے چوری کرے گا, ڈاکو کیا کرے گا, گن پوائنٹ پہ لے کے جائے گا. نیک آدمی پتہ ہے کیا کرے گا؟ میں نے کہا نیک آدمی یہ کرے گا, جس دن آپ نے بتا دیا نا میرے پاس 1 کروڑ رہے ہیں, تو بھائی کو اس دن نیند نہیں آئے گی, بولے گا یار کوئی وہ خود تو دھیلا ہے نہیں, اور دھیلا ہو بھی تو دوسرے کے پیسوں پہ جو بزنس کا مزہ ہے نا, خدا کی قسم وہ اپنے پیسوں پہ نہیں ہے. ہمارے والد صاحب کہا کرتے تھے جب بھی کوئی آئے نا اور کہے مفتی صاحب اتنے لاکھ روپے دے دو, میں بزنس کر رہا ہوں, آدھے آپ کے آدھے میرے, تو اس سے بولا کرے یہ پورے لاکھ خود ہی اپنے لگا لے, پورے تیرے. کتنا بہترین مشورہ ہے یا نہیں ہے؟ اچھا والد صاحب مجھے یہ بھی کہتے تھے یہ بات اس وقت تک سمجھ میں آئے گی نہیں جب تک نقصان نہیں ہوگا. بہت بتاتے تھے کبھی کسی کو پیسے مت دینا بزنس کے لیے. کوئی آج قابل اعتماد بہت کم لوگ ہیں, ہمیں کیا پتا چلے گا کون ہے یا نہیں. بہت منع کرتے تھے, لیکن ساتھ میں یہ جملہ بھی لگاتے تھے کہ سمجھ میں پھر بھی نہیں آئے گا جب تک ڈوبیں گے نہیں. واقعی میرے ڈوبے, مجھے سمجھ میں آ گیا. اور میں اب لوگوں کو کہتا ہوں تمہیں میں منع کر رہا ہوں, نہ باپ کو پیسے دو, باپ کی ویسے خدمت کرو کاروبار کے لیے, نہ باپ کو, اور سسرال کو تو بیڑا غرق. داماد کو دے دیے, اب گئے. ہزاروں میں کوئی 1 آدھ ہوتے بھی ہیں, میرا داماد نہ غصے ہو جائے نا, تو ہزاروں میں کوئی 1 آدھ ہوتے ہیں. میں سیف سائڈ رکھتا ہوں کہ کوئی مجھے پکڑے تو بولے بھائی میں نے 2-4 لوگوں کے بارے میں کہا تھا, وہ نہیں ہے. تو داماد کو دے دیے, شوہر کو دے دیے, اور بھائی کو دے دیے, گئے. اب نہیں ملتا. تو والد صاحب کہتے تھے کہ جب بھی کوئی آئے کہ اتنے لاکھ دے دو, بزنس کروں گا, آدھے تمہارے آدھے آپ کے, تو بولو پورے اپنے لگا لے, پورے تیرے. میں نہیں چاہتا کہ تیرے آدھے میرے پاس آئیں, پورے کس کے, تیرے. تو ایسا ہی ہوا. بس بات کو ختم کر رہا ہوں. میں کیا کہہ رہا تھا یار, میں جلدی سے, نہیں بڑی اچھی مثال, نہیں یار اتنی اچھی مثال آ رہی تھی وہ نکل گئی. ہاں وہ بہن کا فون آیا نا, تو میں نے کہا دیکھو وہ اس کے دل میں خیال آئے گا رات کو, یار 1 کروڑ روپے سے میں بزنس کروں گا, پھر آدھے بہن کو دوں گا, پھر آدھے میں خود رکھوں گا, بہن بھی کروڑ پتی, میں بھی کروڑ پتی. صبح یہ شیطان دل میں کیا کر رہا ہوتا ہے, ڈال رہا ہوتا ہے.
میں نے کہا اس کے بعد آپ اس کو پیسے دو گی, وہ شروع میں پروفٹ بھی دے گا, اس کے بعد چونکہ دوسرے کے پیسوں پہ آدمی کو وہ محنت نہیں ہوتی, وہ رسک لے لیتا ہے, داؤ پہ لگا دیتا ہے, جوئے کھیل لیتا ہے, وہ اپنے پیسوں پہ وہ غلطی نہیں کرتا, تو پھر وہ کرے گا یہ, اور اس کے بعد ختم. نہیں آیا سمجھ میں, دے دیے الحمدللہ, شوہر کو دیے, بھائی کو دیے, سب کا رزلٹ آخر میں کیا ہوتا ہے؟ رشتہ داریاں نفرت میں تبدیل, خونی رشتوں میں خونی لڑائیاں شروع. بھائیوں کے ساتھ واقعات آئے ہیں, میں منع کر رہا ہوں سگے بھائی کو مت دو, بھائی میرا بہت پیارا بھائی ہے, چہیتا بھائی ہے, میں نے کہا چہیتا ہی رہنے دے, تلواریں نکلیں گی, اور ہوا پھر وہ قتل و غارت تک کی دھمکیاں دینے لگے. تو اس لیے میرے بھائی امانت ختم. تبھی قرآن کہہ رہے ہیں نیک لوگ مارکیٹ سے کیا ہے, شارٹ ہیں, خالی نماز روزے سے نہیں بنتے. آپ اپنے آپ کو ایسا بناؤ لوگ کہیں لے لو یار پیسے. میرے پاس آتے ہیں نا, مجھے کہتے ہیں یہ کاروبار کے لیے 1 کروڑ روپے مفتی صاحب لے لو, لگاؤ. کہتا ہوں یہ 1.5 کروڑ میری طرف سے لے لے, میں نہیں لگا رہا, میں نہیں دیتا 1.5 کروڑ, لیکن مثال دے رہا ہوں. آئے میرے پاس لوگ, میں نے کہا بھائی میں ڈوب گئے تو میں کہاں سے, میں تو منہ چھپاتا پھروں گا. میں اب تک اللہ نے سوسائٹی میں عزت بچائی ہوئی ہے بھائی, کوئی میرے اوپر انگلی نہیں اٹھاتا کہ مفتی صاحب کرپٹ ہیں, پیسے کھا گئے, تو یہ عزت رہنے دے میرے بھائی, ٹھیک ہے, اپنے پیسے اپنے پاس رکھ. اللہ بچائے ہم سب کو